मेरे अज़ीज़ पाकिस्तानियों, भाइयों और बहनों, बेटे और बेटियों, मैं माय करीबा आर्किटेक्ट यास्मीन ला रही हूँ और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मुझे पता है कि आप कितनी ज़्यादा तकलीफ़ों से गुज़रे हैं पिछले पूरे महीने, जब बारिशें इतनी ज़्यादा हुईं और आप लोग को मुकाबला उसका करना पड़ा। फिर पिछले हफ्ते जो बहुत ही ज़्यादा बारिश हुई और फिर सैलाब आया, तो मुझे पता है कि इससे कितनी ज़्यादा तबाही आई, क्योंकि हम मुसलसल तस्वीरों को देख रहे हैं और रिव्यू कर रहे हैं कि क्या हो रहा है आपके साथ। जो मौसम की तब्दीलियाँ पूरी दुनिया में हो रही हैं, ये सिर्फ यही नहीं, लेकिन हमारे पास सबसे ज़्यादा क़यामत है वो आती है, हमारे पास सबसे ज़्यादा सैलाब आते हैं। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम कोई ना कोई अपनी तैयारी करके रखें। और आप लोगों ने की है तैयारी, लेकिन अब हमें बहुत ज़्यादा तैयारी करनी होगी। और ये मुझे पता चला है कि जो भी आपने मेहनत की है उससे आपको कम से कम गोद छोड़ के बाहर नहीं जाना पड़ा। जो चीज़ें आपने बनाई थी उनसे आपको कुछ ना कुछ तो फ़ायदा रहा, लेकिन साथ साथ मुझे ये भी पता है कि आपकी चीज़ों को नुकसान भी बहुत हुआ। तो अब मैं चाहती हूँ कि हम लोग मिल के गौर करें कि जो बचत हुई वो किस वजह से हुई, और फिर ये कि जो ज़्यादा अगर तबाही हुई तो उसको हम बचाने के लिए क्या करें। क्योंकि आपने देखा है, अगर आप मेहनत करते हैं तो चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। तो सबसे पहली बात तो है जो टिब्बे आपने बनाए, उनकी अहमियत बहुत ज़्यादा है। और ख़ास तौर पे जो हमारे माइयों ने जो चूल्हे बनाए, आपने देखा कि इन चूल्हों के टिब्बों पर आप पनाह ले सके, बैठ सके, ऊंचा हो गए। अगर पानी आया भी गांव में तो भी आप ऊपर रहे। और सबसे बड़ी बात कि जब आपने उसमें तारपुलिन डाल दी तो माइयों ने उसमें खाना पकाया, तो खाना, इसका मतलब है कि खाना पक सका था। माइयों ने जब तारपुलिन डाल दिया और जब बारिश थमी तो उतार दिया और फिर खाना पका लिया। तो इसलिए ज़रूरी है हमें कि हम ऐसी चीज़ें करें जिससे कि हम सैलाब या पानी से या बारिश से अपने आप को बचा सकें। इसका मतलब ये भी है कि जितने भी टिब्बे हम बना लें उनसे हमें फ़ायदा होगा। और अब देखिए ना, जो आपकी सब्जियां उगी थीं वो ज़मीन पे की थीं, वो बह गई, क्योंकि जब पानी आता है तो वो तो नहीं देखता कि कहाँ पे किसको किसको नुकसान पहुंचा है, वो तो फिर पूरा रेला आ जाता है ना। तो अब ज़रूरी है कि सब्जियां भी आप टिब्बों के ऊपर उगाएं। और इसके लिए हमारे बेयरफुट जो है उनको हम तैयार किया, उनको हमने पूरी ट्रेनिंग दे रहे हैं कि जाके आप लोगों को बताएं कि कैसे टिब्बों पे आप सब्जियां उगाना शुरू करें। अब हम ये नहीं कह रहे कि आप सारी सब्जियां उगा दें, लेकिन मेरा ख्याल है कि आपको कम से कम अपने पहाड़ों में हर ख़ानदान का एक ऐसा होना चाहिए टिब्बा जिसमें सब्ज़ी उनकी उग रही हो। उससे आपको ये फ़ायदा होगा कि जब भी बारिश होए, क्योंकि हमें अब कुछ यकीन नहीं है कि बारिश दोबारा कब हो जाए, जब भी बारिश हो आपकी सब्ज़ियाँ बची रहेंगी। तो लिहाजा ये आप ज़रूर, मेरी ख्वाहिश है कि आप ये ज़रूर करें कि गांव-गांव में जब बेयरफुट जाएगा, बताएगा, तो ये टिब्बे बना के उनके ऊपर सब्ज़ियाँ उगानी शुरू कर दें। ये कोई इतना मुश्किल काम नहीं है और मुझे बड़ी यकीन है कि आप लोग इसको कर सकते हैं। फिर एक और टिब्बा जो मेरे ख़्याल में इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और ये बेयरफुट आपको इसके बारे में बताएंगे कि किस तरह आपका जैसे गंदम है या जौ है, या अगर सब्ज़ियां हम आपको सुखाने के लिए बता दें, सब्ज़ियां सुखा के आप इनको मटकों में रखें और वो मटके आप हमेशा टिब्बों के ऊपर रखें। तो एक ख़ास टिब्बे आप बना लें जिस पे आप अपनी इस तरह की चीज़ें जो हैं खाने की वो आप रख सकें। अगर आप रखेंगे तो जब भी अगर बारिश हुई भी तो आपने उसको कवर कर दिया, उससे तारपुलिन से आपने उनको ढाँप दिया, और फिर वो चीज़ें जब बारिश थम जाए तो वो चीज़ें सैलाब से बच जाती हैं, तो आपको खाने के लिए कुछ चीज़ें मौजूद होंगी। इसलिए हमें ये बहुत ज़रूरी है कि हम सब्जियों को टिब्बों पर भी उगाना शुरू करें। चाहे हम और भी ज़रूर उगाएं, ज़मीन पे ज़रूर उगाएं, उसको मैं बिल्कुल नहीं रोकना चाहती, लेकिन कम से कम हर पाड़े में आपके पास हर ख़ानदान के लिए एक एक ऐसा होना चाहिए टिब्बा जिस पे कि सब्जियां उग रही हों, ताकि अगर किसी वजह से बीच में भी बारिश होती है तो वो आपका बचा रहे। और ये फिर आपके जो हैं चीज़ें जो हैं, इस तरह से आपको सब्जियां, अगर सैलाब भी आया हो तो आपको सब्जियां मिलती रहेंगी पकाने के लिए। और अब एक और टिब्बा जिसकी आपको बहुत ज़रूरत है वो है वैसा जिसमें कि आपका बाकी जो और खाने की चीज़ें होती हैं, जैसे गंदम है या जौ है, उस तरह की भी चीज़ें बची रहें। तो इसका भी ये तरीका, ये बेयरफुट आके आपको बताएंगे कि किस तरह से आप अगर एक टिब्बा ऐसा बना लें, और फिर अगर आपके पास जो दाने हैं वो हमेशा थोड़े से जमा करते जाएं,
اور وہ پھر آپ مٹکوں میں رکھ لیں، چاہے وہ جو کے دانے ہوں، چاہے وہ گندم کے دانے ہوں. اور اسی طرح سے آپ کو ہم یہ بھی بتائیں گے کہ آپ کیسے بعض سبزیاں ہیں ان کو آپ سکھا سکتے ہیں. تو سکھا کے بھی آپ مٹکوں میں رکھ کے اور آپ ڈبوں پہ رکھ دیں، اور پھر اگین ان کو بھی جب بارش کا موسم ہو تو آپ ان کو ترپلین سے کور کر دیں. تو اس سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ مٹکوں میں آپ کے پاس یہ بھی چیزیں جو ہیں کھانے پینے کی وہ آپ کو ملتی رہیں گی، اور پھر آپ کے پاس کھانے کی کمی نہیں ہوگی. کیونکہ اگر سبزیاں آپ کی بچ جاتی ہیں وہ مل رہی ہیں، اگر آپ کو گندم یا جو اور طرح کی جو دالیں وغیرہ ہیں وہ بھی مل رہی ہیں، تو پھر آپ کھانا آرام سے کھا سکتے ہیں. اب آپ نے دیکھا کہ آپ نے جو محنت بہت کی اور درخت لگائے اور سبزیاں لگائیں اور فصل لگائی زمین پر، جس سے کہ سیلاب کا پانی جو ہے وہ سارا زمین میں چلا گیا. یہ بہت اچھی بات ہوئی، اس سے بھی کچھ نہ کچھ بچت ہوئی، کیونکہ ورنہ تو سیلاب کا پانی بہہ کے آ جاتا تھا نا. اب وہ بیچ میں رکتا ہے تو زمین میں چلا جاتا ہے، تو اس سے بھی تھوڑی بہت آپ کو ضرور بچت ہوئی ہے. اب یہ کہ میں یہ چاہوں گی کہ چونکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پودوں سے اتنی زیادہ بچت ہو رہی ہے، اگر آپ کسی طرح سے جو آپ کے گھر ہیں صرف جو رستے جاتے ہیں ان کو چھوڑ دیں، باقی جتنی آپ کی زمین آپ کے کوٹھ میں ہے ان سب جگہ پر آپ کوئی نہ کوئی پودے لگائیں، درخت لگائیں، سبزیاں لگائیں یا آپ فصل لگائیں. اور اس کا بھی آپ کو بیئر فٹ آ کے بتائے گا کہ آپ کیسے کر سکتے ہیں، کیا چیزیں لگا سکتے ہیں. آپ پلیز ان کو دیکھیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، اور اس سے پھر یہ ہوگا کہ آپ کے پاس یہ تمام جو ہے زمین میں پانی بہت سارا پھر چلا جائے گا. اچھا، اب یہ کہ درخت جب آپ لگاتے ہیں، خاص طور پر اگر نیم لگاتے ہیں یا پیپل لگاتے ہیں یا ایون کیکر بھی لگاتے ہیں یا سکچین ہے، تو اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ پھر بہت زیادہ سایہ بھی ہونے لگتا ہے. اب آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ چونکہ یہ جس کو کہ ہم کہتے ہیں کہ یہ ابھی جو موسمی تبدیلی ہے جو پوری دنیا میں ہو رہی ہے، لیکن چونکہ ہم جیسے میں نے کہا ہمارے پہ اس کا اثر زیادہ ہے پاکستان میں. آپ نے دیکھا کہ اس دفعہ گرمی بہت زیادہ پڑی ہے، گرمی بے انتہا تھی. جتنا بھی آپ کے پاس درخت ہوں گے، سایہ ہوگا، اتنی ہی آپ کی گرمی سے بچت ہوگی. اور یہ ہمارے لیے اب ضروری ہے، کیونکہ اگر نہیں ہوگا تو پھر آپ اگر کھلے میدان میں بیٹھے ہوں گے تو پھر آپ سمجھ لیجئے کہ کتنی سخت بیماریاں بھی ہو سکتی ہیں، بہت زیادہ پھر پرابلمز ہو سکتی ہیں. اس لیے ضروری ہے کہ ہم یہ درخت ضرور اگائیں. اور پھر میں چاہوں گی کہ آپ بیری ضرور لگائیں، اور آپ مرنگا جو ہاجنا ہے یہ درخت ضرور لگائیں، کیونکہ بیری جو ہے وہ بچوں کے کھانے کے لیے بہت اچھی چیز ہے. اور جو سواجنا ہے اس کے پتے بھی پکا کے کھاتے ہیں، جو کہ بہت زیادہ جس میں اچھی غذا ہوتی ہے، جو صحت مند ہو سکتے ہیں. لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ایسی چیزیں ضرور ہمارے پاس ہوں، سب کوٹ میں ہونی چاہیے، تاکہ آپ کے لیے ہمیشہ کوئی نہ کوئی کھانے کی چیز موجود ہو، اور آپ کا جو پانی ہے وہ زمین میں چلا جائے، اور اسی طرح سے آپ کے پاس بہت زیادہ سایہ بھی ہو. تو پھر جو آپ نے ایک اور جو بڑا زبردست کام کیا تھا وہ یہ کہ آپ نے جو کھڈ بنائے اور جو گوٹ کی جھیلیں بنائیں آپ نے، ان سے بھی بہت سارا سیلاب کا پانی ہم نے دیکھا کہ جذب ہو گیا. کیونکہ بجائے کہ پانی وہ آپ کے گاؤں میں آ کے سیلاب کی صورت اختیار کرتا، وہ کھڈوں میں چلا گیا، اور وہ گوٹ جھیل جو اگر آپ نے بنائی تھی اس میں چلا گیا. اس کا مطلب ہے کہ یہ بھی ہمیں بہت زیادہ بنانے کی ضرورت ہے، جس سے کہ آپ کو تمام ان چیزوں سے فائدہ پہنچے گا. اگر آپ یہ سب بنا لیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پانی بہت سارا اس میں جذب ہو جائے گا، اور ہمیں وہ تمام ترکیبیں کرنی ہیں جس سے کہ آپ لوگوں کی بچت ہو. اور چونکہ آپ لوگ اتنی محنت کر کے آپ یہاں تک پہنچ گئے، میں چاہتی ہوں کہ آپ ہمیشہ اسی طرح سے آپ کو کوئی تکلیف نہ پہنچے. آپ اپنے بل پہ آپ نے اتنا کچھ کر لیا ہے، اور کوئی وجہ نہیں کہ آگے بھی ہم نہ کر سکیں. اور ہم بتانے کو سب کچھ تیار ہیں کہ یہ کیسے ہوگا، کیونکہ اگر آپ بیئر فٹ آپ کو آ کے بتا دے گا، اور مختلف بیئر فٹ آ کے آپ کو چیزیں بتائیں گے، اور آپ وہ چیزیں کرتے جاتے ہیں اور کریں گے، تو اس سے اگلے سیلاب سے بہت زیادہ بچت ہمیں ہو جائے گی. اور اب آپ کو یہ چاہیے کہ جیسے ہی بیچ میں وقفہ ملتا ہے، ابھی سنا ہے کہ بارشیں پھر ہوں گی 2-3 دن، شاید سورج نکلے گا، پھر شاید بارش پھر ہو جائے. تو ابھی یہ شاید سلسلہ اگلے مہینے میں یا ستمبر کے مہینے میں تھوڑا بہت چلے گا. تو جہاں جہاں بیچ میں موقع ملتا ہے وہاں آپ کو چاہیے کہ آپ یہ تینوں چیزیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، اور وہ کیا ہیں؟ ایک تو یہ کہ ٹبے اور بنانے ہوں گے. نمبر 2 یہ آپ کو کرنا ہے کہ آپ درخت اور پودے اور چیزیں وہ اس طرح کی لگائیں، بہت زیادہ فصل لگائیں، جیسے لوسن وغیرہ ہے وہ بھی لگائیں، تاکہ آپ کا سب جو زمین ہے وہ ساری جو ہے اس میں کوئی نہ کوئی چیز اگ رہی ہو.
اور یہ آپ کو بیئر فٹ والے جیسے میں نے کہا ہے کہ بتائیں گے، اور آپ اس کو شروع کریں، اور یہ بیچ میں جہاں بھی وقفہ ہے یہ آپ اپنا جو کام ہے یہ کر سکتے ہیں، جو بھی بیچ میں اب سیٹ شدہ ہے کہ پارشیں ہوں گی، جو بھی بیچ میں وقفہ ملتا ہے وہ آپ اس میں یہ کام ضرور کریں۔ اور جو میں نے جیسا کہا اس کے اندر نمبر 1 ٹبے بنانا ہے، نمبر 2 پودے لگانے ہیں، درخت اور باقی پودے، اور نمبر 3 آپ کو کھڈ اور یہ جھیلیں اور بنانی ہیں۔ تو جہاں جہاں موقع ملتا ہے آپ مہربانی سے یہ کرنا شروع کریں۔ مجھے بہت امید ہے کہ اگلا سیلاب جب بھی آئے گا انشاءاللہ آپ سب کی بچت ہوگی، اور اس زمانے میں آپ کو کھانے پینے کی، کھانے کی جو چیزیں ہیں ان کی انشاءاللہ کمی نہیں ہوگی اگر ہم نے یہ سارے گر اپنا لیے۔ اور میں دعا کرتی ہوں کہ خدا آپ کو ہمت دے، بہت آپ لوگوں نے ہمت کی ہے پچھلے 1 سال 1.5 سال میں، اور آپ ان تمام مصیبتوں سے نکل سکیں، اور خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔